बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की वीडियो शुरू करने से पहले दो अच्छी खबरें ले लें। पहली खबर ये कि सुलेमान अकरम राजा ने इमरान खान से मिलने के बाद आज बाहर गुफ्तगू की है और उन्होंने कहा है कि इमरान खान बिल्कुल फिट थे और जो ख़ास बात उन्होंने बताई है वो ये कि इमरान खान अपने पहले वाले रूप में थे, यानी उन्होंने फिर क्लीन शेव करा ली है और वो हशाश बिशाश लग रहे थे और नीले रंग की उन्होंने शर्ट पहनी हुई थी। दूसरी खबर ये कि पीटीआई की पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ तो वहाँ पे ब्रिगेडियर असलम घुम्मन, ये एक लोटा गलीद लोटा, लेकिन ये कब्र तक अपने आप को ब्रिगेडियर समझते हैं, वहाँ पे जाने की कोशिश की तो वहाँ से लोटा लोटा कहकर इस ब्रिगेडियर घुम्मन को निकाल दिया गया। अब मैं ये नहीं जानता कि ये किस शहर का लोटा है या कहाँ से एमएनए बना। बहरहाल ये ज़मीर फरोश लोग हैं, इनको इससे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि जब ब्रिगेडियर साहब बाहर निकले ना तो एक लड़के ने पूछ लिया, यूट्यूबर हर जगह पे मौजूद होते हैं, कि जी आपको निकाल दिया गया है। तो ब्रिगेडियर साहब ने ढिठाई से कहा कि नहीं, मैं नमाज पढ़ने जा रहा हूँ। ये दो खबरें थी। इसके अलावा एक और अच्छी खबर ये थी कि इमरान खान ने फैसल चौधरी और सुलेमान अकरम राजा में जो गलतफहमियाँ पैदा हुई थी उनको दूर कराया है, उनकी आपस में सुलह कराई है और फैसल चौधरी को, जो बड़े अच्छे वकील हैं, माकूल वकील हैं, टू द पॉइंट बात करते हैं, उनको दोबारा जो है वो शामिल कर लिया है लीगल टीम में, जो अच्छा फैसला है। अपने वीलॉग पे आएँ तो जहालत सिर्फ जहालत और ख़यानत सिर्फ ख़यानत ये क्या करती हैं, ये आपको अपनी कौम का मसला बताऊंगा जिसमें मैं भी शामिल हूँ। जब मैं कौम का नाम लेता हूँ तो उससे मुराद पाकिस्तानी कौम होती है और उसमें मैं शामिल होता हूँ, मैं उससे बाहर नहीं हूँ, हम एक ही हैं, ज़ाहिर है। उसके बाद फुल कोर्ट इजलास, वेरी इंपॉर्टेंट, ये या अफरीदी का बहुत अच्छा इकदाम। फुल कोर्ट इजलास बुलाया गया और उसमें पैगाम दिया गया कि मंसूर अली शाह तो होगा। उसके बाद एडहाक जजेस, ये बेशर्म लोग हैं, ये कादी फायदी सर ने जो है वो इनको दोबारा लगाया था, मियाँ खेल और जस्टिस सरदार तारिक मसूद को कोई ज़रूरत नहीं थी लगाने की कौम पर। ये सफ़ेद हाथी बन के, तारिक मसूद तो लगता भी सफ़ेद हाथी है, तो इनको दोबारा मुसल्लत किया गया, इनको पूरी तनख्वाह भी दी गई और ये पेंशन भी ले रहे हैं। उसके बाद क्या, अगर फुल कोर्ट को देखा जाए तो ये जो सुप्रीम कोर्ट के 17 जजेस हैं, 2 एडहाक हैं, टोटल 19 हैं, तो 17 रेगुलर जजेस ये कोर कमांडर से कम हैं, इनके इख्तियारात कोर कमांडर से कम हैं, या ये इनके नाक बहते हैं या इनके फेफड़ों में पानी है, ये क्यों नहीं जो है ना वो मंथली इजलास बुलाते और मामलात को देखते। और आखिर पे बात करेंगे कि इमरान खान वो परेशान क्यों नहीं है। हर बंदा, यानी राना सनौला जैसा क्रिमिनल रिकॉर्ड रखने वाला बंदा कहता है कि इमरान खान ने मुझे हैरान कर दिया है। उसकी बड़ी वजह यह है कि इमरान खान के ज़मीर पर कोई बोझ नहीं है। इमरान खान ने अपनी ज़िंदगी क्रिस्टल क्लियर गुजारी है। इमरान खान को क्रिस्टल क्लियर कप भी मिला था, अभी आप देख लें 92 में, उनकी ज़िंदगी खुली किताब है। वो एक दौर में प्ले बॉय थे, इसमें कोई शक नहीं है। और 1000 दफ़ा आपको कह चुका हूँ कि जो है वो जो गुनाहगार बंदे होते हैं ना, जो पलट पलट के आते हैं, जो पलट पलट के तौबा करते हैं, जो पलट पलट के वास्ते देते हैं, वो उसको बड़े पसंद हैं, वरना हमें वो रखते ही ना, यानी हमें सॉफ्टवेयर ही ना होता गुनाह का, बुराई का। तो फरिश्ते, यानी फरिश्तों की तादाद के बारे में यानी मुख्तलिफ किताबों में लिखा हुआ है कि उनकी तादाद वो इंसान के इमेजिनेशन या तसव्वुर से ज़्यादा है। तो फरिश्ते हर वक्त करते रहते ना, अल्लाहू अल्लाहू अल्लाहू, मैं खटकता हूँ दिले जज़्दा में कांटे की तरह, तू फ़कत अल्लाहू अल्लाहू अल्लाहू। शैतान ने जिब्राइल को कहा था ना, तो करते रहते। तो इंसान का सॉफ्टवेयर ही ऐसा है। इमरान खान प्ले बॉय थे, कोई शक नहीं है, बहुत खूबसूरत थे, हैं बहुत खूबसूरत खिलाड़ी थे, बहुत खूबसूरत बॉलिंग एक्शन था, तबीयत सख्त थी। उसके बाद उनकी दोस्तियाँ थी, इंडिया की कोई ऐसी अदाकारा नहीं थी जो इमरान खान पे नहीं मरती थी। लेकिन इमरान खान का जो उसूल था ना, यानी पॉलिटिक्स के बारे में या मुल्क के बारे में, वो वही रहा, उसमें तब्दीली नहीं आई।
اس کے بعد انہوں نے لائف کا کانٹا جو ہے وہ چینج کر لیا. ابھی جو لوگ تانے دیتے ہیں تو مجھے آپ بتائیں کہ کتنے صحابہ جو ہے صحابہ، میں کمپیریزن نہیں کر رہا لیکن انسان کا مطلب بتا رہا ہوں کہ کتنے صحابہ جو ہے نا وہ پہلے کیا کچھ کرتے تھے. ظاہر ہے اسلام ہی قبول نہیں کیا تھا، بعد میں وہ کیسے مقامات پر پہنچے. تو بہرحال عمران خان اس لیے پریشان نہیں ہے، ان کی ضمیر پر بوجھ نہیں ہے. انہوں نے قوم کا کچھ نہیں بگاڑا، لوگوں کو کچھ نہیں بگاڑا، لوگوں کا بھلا کیا. پتہ کر لینا یعنی اس کا صحت کارڈ کا پتہ کر لینا. ابھی جو ہے نا وہ انشورنس ہو رہی ہے KPK میں سارے لوگوں کی. پرسوں کی بات ہے، ایک دوست کو جو ہے نا وہ ٹیومر بتایا گیا، بڑا پریشان تھا. تو یہ منہ میں کوئی اس کی داڑھ تھی جو نظر نہیں آتی تھی، اس نے ٹیومر کر دیا. تو وہ انہوں نے کہا جی صحت کارڈ پہ آپ کا فری ہوگا. 2 لاکھ روپیہ مانگا پرائیویٹ ہسپتال والوں نے. انہوں نے کہا جی کہ صحت کارڈ پہ آپ کا فری ہوگا. تو بہرحال عمران خان کی ضمیر پہ بوجھ نہیں ہے. ہاں پریشانی ہے، وہ محفلی سے بندے ہیں، باتیں کرنے والے بندے ہیں، ان کو ٹارچر کیا جا رہا ہے لیکن وہ پریشان نہیں ہیں. نواز شریف کا حال دیکھا ہے، بار بار ویڈیوز آ رہی ہیں لندن میں بقول جاوید چودھری کہ وہ سوتے ہیں تو ان کو چور چور کی آوازیں آتی ہیں اور وہ ڈپریشن میں چلے گئے ہیں. فراڈ عیسیٰ کو دیکھیں، فراڈ عیسیٰ کی کیا حالت ہے. جو بھی ہے لیکن عمران خان پریشان نہیں ہے. عمران خان بالکل جس طرح آپ اور میں الحمدللہ ہم نے کوئی اتنا برا نہیں کیا، گناہگار ہم بھی ہیں، ہمیں نیند آتی ہے پرسکون رات کو، تو اسی طرح عمران خان بھی ہیں. عمران خان جو ہے وہ اس لیے پریشان نہیں ہے کہ عمران خان نے لوگوں کا پیسہ نہیں کھایا، عمران خان نے ملک کو کچھ نہیں بگاڑا. اس کے بعد ہم بات کریں گے کہ ہر مہینے آپ سنتے ہیں کہ جی اتویں 226ویں 227ویں وہ کور کمانڈر کانفرنس ہوئی. بہت اچھی بات ہے، اپنے ادارے کو آرڈر میں رکھنے کے لیے، اپنے ادارے کی خبر رکھنے کے لیے، جوانوں کی صحت، جوانوں کا موریل، یہ سارا کچھ بہت زبردست ہے. لیکن ہم یہ نہیں سنتے، کبھی کبھار مطالبہ کیا جاتا ہے کہ فل کورٹ بلائی جائے. تو چیف جسٹس یحییٰ آفریدی وہ جو ہے وہ لازمی اس کو حصہ بنائیں فل کورٹ کو. کم از کم وہ ہر مہینے فل کورٹ بنائیں، اور خاص کر جو نچلی عدالتوں میں ہو رہا ہے. جس طرح آپ کے سامنے ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز نے خط لکھا کہ ہمارے کام میں مداخلت کی جا رہی ہے، ہماری ویڈیوز بنائی جا رہی ہیں، ہمارے رشتہ داروں کو اٹھایا جا رہا ہے. تو یہ ان کے سرپرست بنے نا، یہ ان کے باپ بنے نا. یعنی میں نے آپ کو کئی دفعہ بتایا ہے کہ مولا علی علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ کوئی بھی بستی وہ کفر پہ قائم رہ سکتی ہے، ظلم پہ قائم نہیں رہ سکتی. ججز کو ادراک کرنا ہوگا کہ اس بستی میں، اس ملک میں ظلم ہے، اس ملک میں جو ہے نا کفر تو نہیں ہے. الحمدللہ ہم 99% میرا خیال ہے یا 98% جو ہے وہ مسلمان ہیں. اور اس ملک کا کہا گیا تھا کہ پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ. تو ججز کو یہ دیکھنا ہوگا کہ کہاں پہ ظلم ہو رہا ہے، کیوں ہو رہا ہے، ظالم کتنا طاقتور ہے. میں نے آپ کو کئی دفعہ بتایا ہے، آپ کبھی کبھی شاید واسطہ پڑھو، اللہ کرے نہ پڑھو، بہرحال شاید پڑھو، آپ کچہریوں میں جا کر دیکھ لیں سائلین کے ساتھ کیا ہوتا ہے، سیشن ججز کیا کرتے ہیں، ان کا نچلا عملہ کیا کرتا ہے، باہر پولیس کیا کرتی ہے، وہاں پہ جو ہے نا وہ اسٹامپ فروش اور فوٹو کاپیوں والے کیا کرتے ہیں. ججز کو پرواہ نہیں ہے. ججز کیوں نہیں فل کورٹ بلاتے ہر مہینے اور مسائل دیکھتے، بلکہ وہ اجازت دیں، وہ کوئی جو ہے نا ایپ لانچ کریں اور اس پہ جو ہے نا وہ شکایتیں سنیں، وہ لوگوں کو انکریج کریں کہ ہمیں خط لکھیں، ہمیں ای میلز کریں کہ کیا پرابلم آپ کو درپیش آ رہا ہے، کس بات کے پیسے اور کس بات کی تنخواہیں. یہی کالے گگرے پہننے کی، جو لہنگے پہنتے ہیں وہ اوپر وہ گولڈن کلر کی ایمبرائڈری ہو رہی ہوتی ہے. یعنی وہ تو لگتا ہے کسی دلہن کو پہنایا جائے تو سفید رنگ کی دلہن ہو تو بڑی اچھی لگے گی. جو جج جو ہے نا وہ گگرے پہنتے ہیں یا لہنگے پہنتے ہیں، ان لہنگوں کا ہم نے کیا کرنا ہے. تو ججز کو جو ہے نا فل کورٹ کم از کم ہر مہینے میں کال کرنی چاہیے، تمام معاملات دیکھنے چاہیے اور کہاں پہ مداخلت ہو رہی ہے. باقی جو نچلے ججز ہیں ان سے بھی وہ فیڈ بیک لیں کہ ان کے کام میں کوئی مداخلت تو نہیں کر رہا، کوئی اپنی حد سے تجاوز تو نہیں کر رہا، کوئی بدماشی تو نہیں کر رہا. تو یہ بہت اچھا اقدام ہے اس کا یحییٰ آفریدی کا، فل کورٹ کا، کہ جی وہ فل کورٹ بٹھائیں. آج فل کورٹ ختم ہوئی ہے، اس کا اعلامیہ بھی جاری ہوا ہے. اور اس کے علاوہ
2 दिसंबर को फिर कॉल की है जस्टिस चीफ जस्टिस वेरी सॉरी बल्कि याया अफरीदी साहब ने कि 2 दिसंबर को दोबारा फुल कोर्ट होगी और जिस तरह मैंने कहा कि अवाम को रसाई दी जाए, वो अवाम के टैक्स से तनख्वाह लेते हैं, अवाम का खून निचोड़ा जाता है, इतनी ज़्यादा वो तनख्वाहें और मुराद लेते हैं। अवाम को जो है ना अपना ईमेल एड्रेस दें, अवाम को अपना पता दें, एक बंदा अलहदा भर्ती करें जो अवाम की शिकायत को देखे और ख़त पढ़े। जजेस 10 गुना ज़्यादा भारी जिम्मेदारी उन पर आयद होती है बजाय कोर कमांडर्स के। जंग तो खुदा न खास्ता आपने देखा ही है कब लगती है और ये वो, लेकिन इनका काम जो है वो सुल्तान राय ने कहा था कि जुल्म दिन रात होता है और अदालतें सिर्फ दिन को खुलती हैं। बात तो ठीक है, ये इनको तो रात को भी बैठना चाहिए। ये किस तरह बड़े आराम से घर चले जाते हैं और चहलकदमियां करते हैं। बहरहाल ये कोर कमांडर से ज्यादा। अब हम बात करते हैं फुल कोर्ट की। जिस तरह मैंने पहले बता दिया कि फुल कोर्ट जो है वो तलब की है, आज उसका इजलास था। सबसे इंपॉर्टेंट बात इसकी ये थी कि जद्दा से, मेरा ख्याल है सऊदीया से, मंसूर अली शाह को वीडियो लिंक पे लिया गया और तमाम जजेस उसमें शामिल थे और तमाम जजेस ने जो है वो बातचीत की। मंसूर अली शाह ने एक मैनेजमेंट प्रोग्राम दिया क्योंकि 60,000, अब अंदाज़ा करें ना, 60,000 केसेस जो हैं वो ज़ेर इल्तवा हैं। 60,000 केसेस, ये जो हुकूमतों के केसेस हैं जिससे आप आइनी केसेस कह सकते हैं, ये तो बहुत कम है। बाकी कई लोगों की अपीलें हैं, कत्ल की अपीलें हैं, सुलह की, बहुत सारे, ज़ाहिर है 60,000 केसेस है। आप मुझे बताएं कि अगर जो है 19 जजेस हों, 19 जजेस, आप 60,000 को 19 पे तकसीम करें, फी जज कितने केस आते हैं? और फिर वो बैठे सुबह 9 से लेकर 5 बजे तक या 8 से लेकर 5 बजे तक और सुने केस सुने, और जो है ना वो फ्रॉडिसा की तरह साजिशें न करें, ग्रोह न बनाएं, अपने अपने ग्रुप न बनाएं, एक दूसरे की चुगलियां न करें, एक दूसरे के चैम्बरों में न झांकें, मेरिट पे आसमान गिर जाए, ज़मीन फट जाए तो फैसला करें। आपको याद होगा यानी 1-2 साल पहले कि जी जब 2 भाइयों को बरी किया गया कत्ल के मुकदमे में से, तो उन 2 भाइयों को जब बताने के लिए गए बंदे कि जी वो बरी हो, यानी जेल में इधर से हुक्मनामा गया तो उन्होंने कहा वो तो कब के मर गए हैं 2 भाई। ये हालत है। तनख्वाहें किस बात की, मराद किस बात की, प्रोटोकॉल किस बात के, BMW किसकी, हर इदारा इसी तरह, यानी दूसरे इदारों पे इस इदारे ने चेक रखना है और इसका अपनी ये हालत है। तो फुल कोर्ट ये बुलाएं, हर महीने बुलाएं, और खासकर मैं बार बार कह रहा हूं कि खुदा के लिए निचली अदालतों पे नजर करम दौड़ाएं। यानी वो जो साउथ पंजाब है, जो सिंध है, जो सिंध में तबाही मची हुई है, जो बलोचिस्तान में तबाही मची हुई है, कादी फायदी से देख लेना, वो बलोचिस्तान से था, कादर खान मंदुखेल बलोचिस्तान से है ना, आप देख लें। नईम अख्तर अफगान जो है वो अफगानिस्तान से है ना, तो हाल देख लें तो नीचे क्या हाल होगा, जहाँ पे वडेरे, वो पागल कुत्ते, वो जो है ना वो चाचे मामे बने फिरते हैं मुआशरे के। तो बहरहाल फुल कोर्ट हर महीने होनी चाहिए, कोर कमांडर्स की तरह ठीक ठाक और दबंग किस्म का इलामिया आना चाहिए। और बल्कि ये इससे भी ज़्यादा अच्छी बात होगी कि याया अफरीदी DG ISPR की तरह अपना जो है वो एक तर्जुमान मुकर्रर कर दें जो कानून से हट कर कोई बात न करे, ज़ेर इल्तवा केसेस पे बात न करे, लेकिन ब्रीफिंग दे कि हमने ये काम किया है, हमने इतने केसेस निपटाए हैं। आप भी कमेंट्स में लाजमी मुतालबा करें कि ये अपना जो है ना नुमाइंदा मुकर्रर करें, तर्जुमान मुकर्रर करें जो कौम को सही सूरत हाल बताए कि जी कौन सा दबाव आ रहा है उन पे, कौम को इत्मीनान मिले, कौन उनको क्या कह रहा है, कौन सा फैसला देने के लिए कह रहा है। बहरहाल ये एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव है। मैंने पहले भी कहा था कि हम याया अफरीदी को 3 हफ्ते देते हैं, 3 हफ्तों में पता चल जाएगा याया अफरीदी किस तरफ जा रहे हैं। एडहॉक जजेस, ये इनको खुद बखुद जो है वो घर चले जाना चाहिए था, क्योंकि इनको लाए थे वन एंड ओनली कादी फ्रॉडिसा। ये कादी फ्रॉडिसा के यार गार हैं और इनमें से एक साहब हैं सरदार तारिक मसूद। सरदार तारिक मसूद ने फरमाया था कि ये बुनियादी इंसानी हुकूक पता नहीं हमें कहाँ लेकर जाएंगे। ये सुप्रीम कोर्ट का जज है, उस वक्त ये रेगुलर जज था, अब इसके क्या ख्यालात होंगे। यानी जिस मुआशरे में बुनियादी इंसानी हुकूक नहीं है तो लाख लानत है उस मुआशरे पे। पाकिस्तान का जो है ना वो मुआशरा देख लें, यहाँ पे कोई बुनियादी इंसानी हुकूक नहीं है।
وہ آپ بول نہیں سکتے، آپ دیکھ نہیں سکتے، آپ جو ہے نا وہ نعرہ نہیں لگا سکتے، آپ جھنڈا نہیں لگا سکتے، آپ جھنڈا نہیں اٹھا سکتے۔ شمالی کوریا بنانا ہے پاکستان کو، یعنی یہ تو اعلان کر دیں، یعنی یہ منافقت کون سی؟ اعلان کر دیں کہ جی شمالی کوریا ہے، یہاں پہ سرکاری ٹی وی چلے گا، یہاں پہ سرکاری سچ ہوگا، یہاں پہ سرکاری جھوٹ ہوگا، یہاں پہ صرف سلیم صافی بولے گا، یہاں پہ صرف غریدہ فاروقی بولے گی، یہاں پہ صرف طلعت حسین بولے گا اور کوئی نہیں بولے گا۔ یعنی سمپل اعلان کر دیں۔ اور میں نے ویسے بھی آپ کو کہا ہے کہ مجھے مارشل لاء دیکھنے کا بڑا شوق ہے، پتہ نہیں کس طرح لگتا ہے، یعنی بندہ مرغا بنتا ہے تو مارشل لاء لگ جاتا ہے، سر نیچے اور ٹانگیں اوپر کرے تو مارشل لاء لگتا ہے، چھت پہ چڑھ کے لگتا ہے، کہاں پہ لگتا ہے؟ یعنی یہ بڑا میرے کو یعنی تجسس ہے کہ مارشل لاء یہ لگا دے، ہماری صحت پہ کیا اثر پڑے گا؟ پہلے جو آپ لوگ جہاں دودھ کی اور شہد کی نہریں بہا رہے ہیں نا، وہ بھی ہمیں پتہ ہے، بالکل ہمیں اچھی طرح پتہ ہے۔ ندیم انجم نے جو لوگوں کے ساتھ حال کیا نا، ڈی جی ISI لیفٹیننٹ جنرل نے، وہ بھی لوگوں کو پتہ ہے۔ خیر، ندیم انجم میں نے آپ کو بتایا تھا پرویز مشرف کا کہ جس کمرے میں پڑے تھے تو اس کوریڈور میں لوگ نہیں جاتے تھے بدبو کی وجہ سے۔ اب ندیم انجم کو کہاں پہ کینسر ہوگا، کہاں پہ ایڈز ہوگا، وہ پھر ڈاکٹروں کو بتاتے ہوئے شرمائے گا کہ مجھے وہاں پہ ہے۔ بہرحال ان دو ججز کو دفع ہونا چاہیے، گھر جانا چاہیے۔ ان کو قاضی فاضی صاحب لائے تھے اور انہی کی آڑ میں پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ جی ہم نے تیسرے نمبر کے جج کو چیف جسٹس بنایا ہے تو سید منصور علی شاہ گھر چلے جائیں۔ کیوں چلے جائیں؟ تمہارے باپ کے نوکر ہیں، لوگ تنخواہ دیتے ہیں ان کو، خزانہ تنخواہ دیتا ہے، خزانہ تم لوگوں کے باپ کا ہے۔ ہینا پرویز بٹ کا ٹویٹ آیا ہوا تھا، یہ ہے کون ہینا پرویز بٹ؟ آج تک زندگی میں کونسلر نہیں بنی اور باتیں کر رہی ہے منصور علی شاہ پہ اور باتیں کر رہی ہے جسٹس منیب اختر پہ کہ یہ گھر چلے جائیں۔ کیوں گھر چلے جائیں؟ تمہارے گھر سے کھاتے ہیں، لوگ دیتے ہیں نا تنخواہ۔ جب لوگ سردار طارق مسعود کو اور میاں خیل کو پالتے رہے ہیں تو ان کو بھی تنخواہ ملتی رہے گی۔ جب یہ قوم، یہ قاضی فراڈ عیسیٰ کو، جس کا پتہ تھا کہ 2 نمبر ہے، بے غیرت ہے، کمینہ ہے، لعنتی ہے، سور ہے، اس کو تنخواہ دیتے رہے ہیں، وہ پورے اسکواڈ کے ساتھ ججز کالونی سے آتا رہا ہے، تو پھر جسٹس منیب اور منصور کیوں گھر جائیں؟ یہ تکلیف ہے آپ کو، اصل تکلیف، وہ نہیں جائیں گے گھر۔ اور میری ریکویسٹ ہے جسٹس منصور سے اور جسٹس منیب سے کہ وہ قطعی طور پہ گھر نہ جائیں، وہ کھڑے رہیں۔ پہلے یہ غلطی اعجاز الاحسن نے کی تھی، وہ گھر چلے گئے، مظاہر علی اکبر نقوی نے کی تھی، وہ گھر چلے گئے۔ اور انہی کو دیکھ کر، آپ کے کومنٹس پڑھ کر، انشاءاللہ تعالی دن میں 2 دفعہ اللہ نے ساتھ دیا، اللہ نے صحت دی، آپ کی دعائیں شامل رہیں، آپ کی محبت شامل رہی، تو 2 دفعہ آپ کو ویلاگ انشاءاللہ ملتا رہے گا۔ واقعی کسی نے لکھا کہ آپ عمران خان کے سپورٹر ہیں تو عمران خان کی طرح کھڑا ہوں، بالکل ان بھائی کو سلام ہے، بالکل کھڑا ہوں جی، آپ کے ساتھ کھڑا ہوں، سر تن سے جدا ہو جائے، بولتا رہوں گا، چیختا رہوں گا کہ ہم چیختے رہے، میں تو چیختا رہا، میں تو بولتا رہا۔ بہرحال ان 2 ججز کو بھی اب گھر دفع ہونا چاہیے۔ اس کے بعد میں نے آپ کو بابا جی کا ایک بتانا تھا، یہ ہمارا مرثیہ ہے، یہ نام ہے جو ہے نا نون لیگ کے سپورٹرز کے نام ہے، اس کے علاوہ MQM کے سپورٹرز کے نام ہے، پیپلز پارٹی کے سپورٹرز کے نام ہیں، اسٹیبلشمنٹ کے ٹوٹوں کے نام ہیں، ان کے جو چھنکنے بیٹھے ہیں، جو صحافی ہیں، جو ٹوٹ ہیں، بھاڑے کے ٹٹو ہیں، ان کے نام ہیں۔ کیا کہتے ہیں بابا جی؟ بابا جی کہتے ہیں کہ جو جہالت صرف جہالت کو اور خیانت صرف خیانت کو چنے گی، انتخاب کرے گی۔ مجھے بہت پسند ہے۔ ہمارا مسئلہ کیا چل رہا ہے؟ جہالت۔ یہ ڈرتے کس سے ہیں؟ شعور سے، روشنی سے۔ کیوں نہیں تعلیم عام کرتے؟ کیوں نہیں لوگوں کو تعلیم لینے دیتے؟ کیوں نہیں ایجوکیشن ریفارمز کرتے؟ بلکہ بیڑا گرک ہے سرکاری اسکولوں کا۔ یونیورسٹیاں کیوں مہنگی کر دی ہیں؟ سمیسٹر کیوں مہنگے کر دیے ہیں؟ کیونکہ ان کے تو باہر پڑھتے ہیں، ان کو کیا لینا دینا، چاہے جرنیل ہوں، چاہے سیاستدان ہوں، چاہے بیوروکریٹس ہوں، ان کے بچے تو باہر پڑھتے ہیں، یہاں بیڑا گرک ہے۔ کیوں؟ کیونکہ جہالت صرف جہالت کو اور خیانت صرف خیانت کو چنتی ہے۔ یہ خائن ہیں،
اب ان کے سپورٹرز کو تو میں کچھ نہیں کہہ رہا، ان کو کہہ رہا ہوں یہ خائن ہیں، پوری دنیا کو پتہ ہے، بدماش ہیں اور لٹیرے ہیں، ڈاکو ہیں، اور جو ہے نا وہ ظالم ہیں، حق کھاتے ہیں، حق کھا کر جمع کر کر کے باہر ساری جو ہے نا جاگیریں بنائی ہیں۔ کتنی ضرورت ہوتی ہے ایک انسان کی؟ ابھی میں رات کو 9 بجے ویڈیو بنا رہا ہوں، آپ نے شام کا کھانا کھایا ہوگا تو کتنا کھایا آپ نے؟ 1 روٹی، 2 روٹیاں، 3 روٹیاں، یا میرے جو زیادہ پیارے بھائی بہن ہیں 4 روٹیاں کھا گئے ہوں گے۔ کتنا کھایا آپ نے؟ کتنا کھا سکتے ہیں؟ ان کے پیٹ نہیں بھرتے بالکل۔ کیوں؟ کیونکہ یہ خائن ہیں۔ جو خائن ہوتے ہیں نا، جو امانت میں خیانت کرتے ہیں، ان کے پیٹ نہیں بھرتے بالکل ہی نہیں۔ جو امانت دار ہوتے ہیں، عمران خان کو آپ نے پناہ گاؤں میں روٹی کھاتے دیکھا ہوگا، اور آپ نے جو ہے نا وہ لالا موسیٰ میں دال کھاتے ہوئے دیکھا ہوگا، وہ عجیب آزاد مرد ہے، خائن نہیں ہے، وہ بددیانت نہیں ہے، اور وہ امانت میں خیانت نہیں کرتا۔ تو آخری بار پھر آپ کو بتا دوں، آپ نے زندگی کا یہ اصول، کیونکہ یہ میں آپ کو بابا جی کی طرف سے بتاتا ہوں، کسی دن آپ کو بابا جی کا نام بھی بتاؤں گا۔ بابا جی فرماتے ہیں کہ جہالت صرف جہالت اور خیانت صرف خیانت کا انتخاب کرتی ہے، اس کو چنتی ہے۔ اب جو خان صاحب کو چنتے ہیں، ان کو ووٹ دیتے ہیں، وہ خود کو دیکھ لیں اور باقیوں کو بھی دیکھ لیں۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں، رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے، اور انشاءاللہ تعالی یہ آپ کا اور ہمارا ساتھ جاری رہے گا۔ آپ نے بہت انکریج کیا، میں اپنے الفاظ واپس لیتا ہوں، اور مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔